السلام علیکم ویلکم ٹو گل سپورٹس چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ لیٹسٹ ویڈیو آپ تک پہنچے سارا ٹیلر انگلش وکٹ کیپر اور بلے باز جو 20 مئی 1979 کو ویٹ چیپل انگلینڈ میں پیدا ہوئی تھی اپنی نشیلی آنکھوں اور دلکش خوب مسکراہٹ کی وجہ سے سب کو دیوانہ بناتی ہیں ان کی حسن کی تو ہر جگہ واہ واہ ہے لیکن وکٹ کیپنگ اور بیٹنگ کا تو کوئی جواب ہی نہیں سارا ٹیلر وکٹس کے پیچھے سب سے زیادہ سٹمپ کر چکی ہیں سارا ٹیلر انگلش ٹیم میں سب سے زیادہ رنز بنا چکی ہیں سنا میر 5 جنوری 1986 کو ایبٹ آباد پاکستان میں پیدا ہوئی سنا میر پاکستان کی طرف سے 226 انٹرنیشنل میچ کھیل چکی ہے اور پاکستان کی پہلی کرکٹر خاتون ہے جنہوں نے آر ڈی آئی میں 100 وکٹ لیے سنا میر باصلاحیت اور خوبصورت کرکٹر ہے اپنے کرکٹ ٹیلنٹ کی وجہ سے پاکستان میں ہام مقام حاصل کیا سنا میر نے انٹرنیشنل کرکٹ سے ریٹائرمنٹ لے لیا ہے اور اب کمنٹری میں اپنا ہنر دکھا رہی ہے سنا میر 137 مینچوں میں پاکستان ٹیم کی کیپٹن رہ چکی ہے ایلیسی پیری آسٹریلین وومین کرکٹر 3 نومبر 1990 کو واروگا آسٹریلیا میں پیدا ہوئی دنیا کی واحد خاتون ہے جنہوں نے فٹ بال اور کرکٹ کی انٹرنیشنل میچ کھیل چکی ہے ایلیسی پیری وومین کرکٹ کی خوبصورت ترین خاتون مانا جاتی ہے اور ان کی خوبصورتی پر ہر کوئی مرتا ہے اسے آسٹریلیا میں گولڈن گرل بھی کہا جاتی ہے پریا پونیا انڈین وومن کرکٹر 6 اگست 1996 کو چورے انڈیا میں پیدا ہوئی پریا پونیا کی کرکٹر بننے کی کہانیاں بہت مشہور ہے پریا پونیا اوپننگ بلے باز ہے پریا کی والد نے اپنے جائیداد بیچی تاکہ اپنی بیٹی کرکٹ کھیل سکی اور ایک اعلیٰ مقام حاصل کر سکی پریا پونیا کی کوشش اور والد کی سپورٹ کی وجہ سے اپنے مقصد میں کامیاب ہوئی پریا پونیا نے سارا کریڈٹ اپنے والد کو دیا ہالی فرلنگ 22 دسمبر 1995 میں آسٹریلیا میں پیدا ہوئی انہوں نے آسٹریلیا کی خواتین ٹیم میں 2013 میں ڈیبو کیا دلکش مسکراہٹ کی مالک ہالی فرلنگ رائٹ ہم فاسٹ بالر جنہوں نے آسٹریلیا کو بہت سے میچ جتوائے میک لیننگ 22 مارچ 1992 کو سنگاپور میں پیدا ہوئی اچھی کرکٹنگ برین کی وجہ سے مانی جاتی ہے میک لیننگ نے آسٹریلین وومین کرکٹ ٹیم کی کیپٹان ہے ان کی کیپٹانی میں ایک آئی سی سی ورلڈ کپ جیتا اور 4 ورلڈ ٹی20 کپ جیتا آسٹریلین وومین کرکٹ ٹیم نے
रोसाली बर्च 6 दिसंबर 1983 को इंग्लैंड में पैदा हुई।